السلام علیکم. اس سیشن میں ہم دیکھیں گے کہ پرسنل اسٹوریز یعنی آپ کے ساتھ کچھ آپ بیتی جو ہے آپ کی, وہ آپ کے لکھے ہوئے کو کیسے انریچ کر سکتی ہے. یعنی کہ اینکڈوٹل ایویڈنس یا جو کوئی ایکچوئل انسیڈنٹس ہوئے جس میں کوئی لوگ تھے, آپ تھے, کسی کے ساتھ کچھ ہوا, اس کو آپ ڈال کے اپنے کسی بلاگ میں یا کسی آرٹیکل میں کیسے جان ڈال سکتے ہیں, یہ دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا لطف آتا ہے اس میں ایڈ کرنے سے. اسٹوریز کریٹ انٹرسٹ, کیونکہ ہمیں یہ ہمارے ڈی این اے کا حصہ ہے. ہم پری ہسٹورک ٹائم سے ہمیں شوق ہے, عادت ہے انسان کو کہ وہ کہانیاں سنتے ہیں. بے شک وہ کیو مین تھے, تب وہ کہانی بناتے تھے اپنے کیو کی دیواروں پہ تصویریں بنا کے, یا وہ آگ جلا کے اس کے ارد گرد بیٹھ کے قصے سنا کرتے تھے اور اپنی اگلی نسلوں کو وہ سنایا کرتے تھے. تو کہانیاں ہمارے ایک قسم کے ڈی این اے کا یا ہمارے سب کانشیس کا حصہ ہیں, اور اسی لیے یہ ہمیں ہمیشہ آج بھی اپیل کرتی ہیں. کہانیاں ایک ایموشنل انٹرسٹ کریٹ کرتی ہیں. آپ لوگوں نے اگر ریڈرز ڈائجسٹ اگر کبھی پڑھا ہے تو اس کے آرٹیکلس اکثر ہیلتھ کے اوپر ہوں یا کسی اور ٹاپک کے اوپر ہوں, اس میں شروع میں ہمیشہ ایک اینکڈوٹ یا قصہ ہوتا ہے کہ ایک شخص تھا, اس کے ساتھ یہ ہوا, اس کا یہ لائف اسٹائل تھا, پھر اس نے یہ کیا تو اس کو دس از واٹ ہیلپ دیم یا دس از واٹ میڈ دیم گیٹ اے ڈیزیز, یا کوئی بھی کسی ایک انڈیویجول کی کہانی ہوتی ہے تو اس سے آپ کو ایموشنل انٹرسٹ ہوتا ہے. میں پچھلے سال میں نے اپنے مرحوم والد کی ان کی لائبریری کی بہت سی کتابیں اور وہ میں دینا چاہ رہی تھی, تو ان کی میں نے تصویریں لے کے فیس بک پہ ڈالیں کہ کون کون انٹرسٹیڈ ہیں, جو لوگ وہ لے لیں ان کو کتابوں کو. اس میں سب سے پہلے جو کتابیں گئیں وہ بایوگرافیز تھیں, یعنی کہ جو لوگوں کی اپنی سوانح حیات تھیں, اور اس میں کوئی آج کے دور کے یا کوئی بہت سوچیں آپ کے بڑے انٹرسٹنگ یا پاپولر فگرز نہیں تھیں اس میں. جیسے کہ نہرو کی تھی, یا لی ایک کوکا ہیں, وہ فورڈ کمپنی کے ہیڈ تھے, انہوں نے اس کو کمپنی کو ٹرن اراؤنڈ کیا تھا, دوبارہ سے سکسیزفل کیا تھا. تو اس قسم کے ہو سکتے ہیں ہم سوچیں کہ خشک لوگ ہیں یا ڈل یا ڈرائی سی ہوں گی کتابیں, لیکن دوز ور دا فرسٹ وانس ٹو بی سنیپڈ اپ. اور جب وہ لے بھی لیں کچھ لوگوں نے تو دوسرے لوگ پوچھتے رہے کہ وہ کہاں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ان کا آج کی سیاست سے بھی کوئی تعلق نہیں تھا, نہ آج کی بزنس کی جو اسٹڈیز ہیں اور جو کرنٹ ہوئے اس سے تعلق نہیں تھا, لیکن بات یہ ہے کہ کیونکہ ان کی آپ بیتی تھی, انہوں نے اپنی کہانی لکھی ہوئی تھی, اس میں کہانیوں میں انٹرسٹ ہونے کی وجہ سے وہ ایک دم لی گئیں. تو اسی لیے کہانیاں ہمیشہ امپورٹنٹ ہیں, اور یہ ایک طریقہ ہے کہ آپ اپنی بات کو میموریبل بھی بنا سکتے ہیں. جو چیز قصے کی صورت میں بتائی جاتی ہے وہ ہمیشہ یاد رہتی ہے. جیسے کہ ہم لوگوں نے بچپن میں سبق آموز کہانیاں سب نے پڑھی ہیں, تو اس میں بھی ایک سبق بعد میں بتایا جاتا ہے, نیکی کر دریا میں ڈال یا کوئی اور, آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی, لیکن ایک کہانی ہوتی ہے اور پھر سبق دیا جاتا ہے. ویسے بھی سبق بتایا جا سکتا تھا لیکن اس کا وہ امپیکٹ نہیں ہوگا, وہ ہمیشہ یاد نہیں رہے گا. سو اسٹوریز آر انفورگیٹیبل, دے کریٹ این ایموشنل ہک اور انٹرسٹ کریٹ کرتی ہیں اس طرح سے. اچھا, اس کے علاوہ اسٹوریز لیئرز آف میننگ ایڈ کرتی ہیں. کسی کہانی کا ایک ہی مطلب یا ایک ہی انٹرپریٹیشن نہیں ہوتی, چاہے وہ بچوں کی کہانی ہو یا کوئی سبق آموز کہانی ہو. آپ نے سب نے سنی ہوگی کچھوا اور خرگوش کی کہانی. اس کا ہم نے ہمیشہ جو مورل آف دا اسٹوری پڑھا تھا وہ یہ تھا, سلو اینڈ اسٹڈی ونس دا ریس. اگر اب آپ جا کے اس پہ انٹرنیٹ سرچ کریں تو اس کہانی کے بہت سے ورژنس بھی آپ کو مل جاتے ہیں, جس کے اینڈ ڈفرینٹ ہیں. کسی میں وہ دونوں مل کے بھی کام کر رہے ہیں, کسی میں کچھوا جیت رہا ہے, کسی میں خرگوش جیت رہا ہے. تو ڈفرینٹ اسٹریٹجیز بنانے کے لیے بھی وہ ایک کہانی کا فارمیٹ یا جو اس کا اوریجنل فریم ورک تھا وہ یوز کیا گیا ہے. اس میں سے کچھ جو ڈفرینٹ انہوں نے اب اس میں سے مورلز نکالے ہیں, اب یہ ہے کہ یو شوڈ آلویز بی ویل ریسٹڈ. جو خرگوش تھا وہ پہلے سے ریسٹ کر کے نہیں آیا تھا, اس لیے اس کو ریس کے دوران آرام کرنا پڑا. تو ایک یہ ہے, دوسرا یہ ہے کہ جب تک آپ کا گول اچیو نہ ہو جائے اس سے دھیان نہ ہٹائیں. ایک اور انہوں نے یہ نکالا ہوا ہے کہ ڈونٹ, دا فوکس از ناٹ آن یو بٹ آن دا گول. تو خرگوش کیونکہ اپنے اوپر فوکس تھا کہ میں کتنا شارپ ہوں, میں کتنا تیز ہوں, تو اس لیے وہ ہار گیا, اور کچھوے نے کیونکہ گول کے اوپر فوکس رکھا تھا اس لیے وہ جیت. تو دیز آر ملٹیپل ویز اینڈ ملٹیپل لیئرز آف انٹرپریٹنگ دا سیم اسٹوری. تو اسٹوریز میں یہ بھی انٹرسٹ ہے, اگر ایک اس کا لیول کسی کے لیے مشکل ہے یا ریلیٹیبل نہیں ہے تو وہ دوسرے لیول کے اوپر اس کے ساتھ ریلیٹ کر سکتا ہے یا دلچسپی لے سکتا ہے. اور اسی لیے دیر اوپن ٹو ملٹیپل انٹرپریٹیشنز اینڈ پاسبل پوائنٹس آف انٹرسٹ. بچے اس کو اپنی طرح لیں گے, بڑے اس کو اپنی طرح لیں گے, ہر شخص اپنی پرسنالٹی کے حساب سے اس میں دلچسپی کا ایلیمنٹ ڈھونڈ لے گا. اچھا, اسٹوریز جب ہم بتاتے ہیں کہ یہ کسی شخص کے ساتھ ایکچولی ہوا
دیٹ ایڈس کریڈیبلٹی ٹو واٹ وی آر سیئنگ. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ یوں ہوتا ہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں میں کسی کو جانتا ہوں جس کے ساتھ یہ ہوا, اینڈ دیٹ میکس اٹ مور بلیویبل. تو میں نے WWF جو ہے ورلڈ وائلڈ لائف والے, ان کا ایک میگزین ہے نیچرا میگزین, اس کے لیے میں جو گھر میں کمپوسٹ یا پتوں کی کھاد بنائی جاتی ہے وہ میں گھر میں خود بناتی ہوں, اس کے بارے میں میں نے ایک آرٹیکل لکھا. اس کے بارے میں بہت سے انٹرنیٹ سے انفارمیشن لی جا سکتی ہے اور وہ بھی لکھی جا سکتی تھی, بٹ آئی میڈ اٹ مائی اون اسٹوری. انوائرمنٹ میری فیلڈ نہیں ہے, لیکن انہوں نے پھر بھی شوق سے وہ چھاپی کیونکہ وہ میری پرسنل اسٹوری تھی, وہ میں نے ایکچولی خود کیا تھا اپنے گھر میں اور دکھایا تھا کہ یہ گھر میں اپنی کھاد آپ تیار کر سکتے ہیں. تو اس طرح اس میں کریڈیبلٹی بن گئی, حالانکہ وہ ایک بالکل چھوٹا سا یونٹ ہے اس کام کا. ہو سکتا ہے بہت سے بڑے بڑے بھی ہوتے ہوں جس کے بارے میں ہم لکھ سکتے تھے کہیں سے یہاں وہاں سے انفارمیشن لے کے, بٹ بیکاز اٹ واز مائی اسٹوری اٹ ہیڈ دیٹ مچ مور پاور. تو ویسے بھی اگر آپ دیکھیں کبھی ڈسکشن ہو, گفتگو ہو, اگر کوئی کہے ساتھی کہ نہیں ایسے نہیں ہوتا, تو اگر آپ کہیں نہیں میرے کزن کے ساتھ یہ ہوا تھا, مجھے اس نے بتایا تھا, تو دیٹ امیڈیٹلی ایڈز ویٹ ٹو اٹ اور پھر لوگوں کو آپ کی بات سننی پڑتی ہے. سو ان دیٹ وے اسٹوریز آر پاورفل. اگر پرسنل اسٹوریز کو تھوڑا سا امبیلش بھی کر لیں, یعنی کہ تھوڑا سا ایگزیجریٹ کر لیں کسی پوائنٹ آف انٹرسٹ کو, تو وہ اس سے ایک انٹیمیسی کریٹ ہوتی ہے پڑھنے والے اور لکھنے والے کے درمیان, اور اس طرح جو ہے آپ ریلیٹیبل بھی ہو جاتے ہیں اور ولنریبل بھی ہو جاتے ہیں. اسٹوری میں ہو سکتا ہے آپ کوئی اپنا یہ بتائیں کہ آپ کو بھی خوف محسوس کیا یا کچھ, تو اس طرح پڑھنے والے کو یہ فیل ہوتا ہے کہ ہاں یہ بھی ہماری طرح کے انسان ہیں اور یہ اپنے سے قریب محسوس ہوتے ہیں, یہ کوئی دور کوئی وہ روبوٹ نہیں ہے جو لکھ رہا ہے بلکہ ہمارے جیسا انسان ہے جو لکھ رہا ہے. اس چیز کو سیاست دانوں نے بھی سمجھ لیا ہے, اب سب سیاست دان بھی اپنی اسپیچز میں اپنی پرسنل اسٹوری بتاتے ہیں اور اپنا بتاتے ہیں کہ ہم کیسے اسٹرگل کیا اور یا ہم نے کیسے یہاں پہنچے یا ہم کیسے کن چیلنجز کو ہم نے فیس کیا. سو وہ اب وہ زمانہ نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایسے بتائیں جیسے وہ کسی پیڈسٹل کے اوپر ہیں. اگر آپ باراک اوباما کی جو US کے پریزیڈنٹ تھے ان کی کوئی اسپیچز دیکھیں تو اس میں وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میرا اتنا عجیب سا نام تھا اور میں ایک اسکنی ٹین ایجر تھا اور میں کیسے یہاں تک آ گیا. تو جو بھی اسکنی ٹین ایجرز اس کو دیکھ رہے ہوں گے وہ اس کے ساتھ ریلیٹ کریں گے کہ ہاں شاید ہم بھی کچھ بن سکتے ہیں. سو دیٹس اے وے ٹو ریچ آؤٹ ٹو یور آڈینس. اچھا اس کے بعد ہم آپ کو اسٹوریز اگر آپ لکھیں تو اس کے بارے میں آپ ان کو آپ کہاں شیئر کر سکتے ہیں, اس کی ایک آپشن آپ کو بتانا چاہیں گے. یہ فائیور ایک ویب سائٹ ہے جس کا کہ آپ پیج دیکھ رہے ہیں, اس میں بہت سارے آپشنز ہیں جو لوگ آن لائن کام کرنا چاہتے ہیں, اسائنمنٹس ڈھونڈنا چاہتے ہیں اس کے لیے. اینڈ آئی ووڈ ہائیلی ریکمینڈ کہ اس کو آپ آرام سے اپنی تسلی سے بیٹھ کے دیکھیں. اس وقت ہم اسٹوریز کی بات کر رہے ہیں اور ہم یہ بات کر رہے تھے کہ اسٹوریز کو آپ کیسے کسی بھی ٹیکنیکل کانٹینٹ میں, کسی بھی ٹاپک کے اوپر جو آپ لکھ رہے ہیں اس کے اوپر آپ ایڈ کر سکتے ہیں اسٹوریز کو. لیکن اگر آپ صرف اسٹوریز لکھ کے ان کو بھی مارکیٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہاں پہ بہت سارے آپشنز موجود ہیں. آئی ایم جسٹ گوئنگ ٹو شو یو, یہ ان کا جو سرچ کا پیج ہے, اس پہ آپ کچھ بھی لکھ کے جو بھی آپ کرنے میں انٹرسٹڈ ہیں وہ آپ کر کے دیکھ سکتے ہیں. لیکن ہم ابھی کیونکہ اسٹوریز کی بات کر رہے ہیں تو ہم اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اسٹوریز کا کیا آپشنز ہیں. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں نے اپنا ڈالا ہوا ہے کہ یہ ہم یہ والا کام کر سکتے ہیں, ہم مووی کا پلاٹ لکھ سکتے ہیں, یہ ساری چیزیں کر سکتے ہیں. اور اس کو جو کام کروانے والے ہیں, جو امپلائرز ہیں, وہ دیکھ کے ان کو اپروچ کریں گے, دیکھیں گے کہ ان کا پروفائل ان کو سوٹ کرتا ہے کہ نہیں, اپیل کرتا ہے کہ نہیں, اور پھر وہ ان کو کام دے سکتے. تو آپ بھی اس طرح یہاں پہ ڈال سکتے ہیں. لیٹس سی, ایک یہ یہاں پہ ہے, آئی ول ڈو اسکرپٹ رائٹنگ, اسکرین پلے رائٹنگ اینڈ اسٹوری رائٹنگ. انہوں نے اپنا یہ سارا بتایا ہوا ہے کہ یہ $200 لیں گی اور شارٹ فلم اور آر لانگ ٹی وی پائلٹ وہ بنا کے دے سکتی ہیں, 30 to 65 پیجز, اور 12 ڈیز میں وہ ڈلیوری کر سکتی ہیں. اور یہ انہوں نے سارا اپنا انٹروڈکشن دیا ہوا ہے. اسی طرح آپ بھی اپنا انٹروڈکشن دے سکتے ہیں, دے سکتی ہیں, اور جو کام آپ کر سکتے ہیں کتنے دنوں میں کتنے پیسوں میں اس کو کر سکتی ہیں. تو یہ جہاں سے لیا, یہاں پہ بہت ساری اور پروفائلز ہیں. اور ایکشن مووی کا کسی نے کہا ہے کہ ایکشن اسٹوریز اباؤٹ فیمیل کیریکٹرز میں لکھنے میں انٹرسٹڈ ہوں, تو اگر کسی کو وہ انٹرسٹ ہے وہ کر لیں گے. اور کسی نے کہا ہے کہ میں سسپینس اور تھرلر اور ایڈونچر یا فینٹیسی, یہ جیسے یہ یہاں پہ یہ والی میں اسٹوریز لکھنے میں انٹرسٹڈ ہوں. تو آپ کا جو بھی نیش ہے, جو بھی آپ کا انٹرسٹ کا ایریا, آپ وہ بتا سکتے ہیں کہ میں یہ کہانیاں لکھ سکتا ہوں, اور جس جو اس میں انٹرسٹڈ ہوگا وہ آپ سے لکھوا لے گا. پاکستان ضروری نہیں ہے کہ جو آپ ان کو دیکھیں اور آپ کہیں ہاں میں بھی یہی کرتی ہوں. پاکستان کی اپنی کوئی یونیک چیزیں ہیں, ہو سکتا ہے پاکستان سے ریلیٹڈ ایشوز کے بارے میں آپ لکھ سکتے ہوں. دیر از اے لاٹ آف انٹرسٹ ان ویمن ان پاکستان, دیر از اے لاٹ آف انٹرسٹ ان ایجوکیشن کے کیا ایشوز ہیں اور کیوں کوئی بات اس طرح سے بن نہیں رہی.
हो सकता है उसमें कोई इंटरेस्ट हो, उसके हवाले से आप कोई दें, तो ये देखें कि यूनिक सेलिंग पॉइंट आपका क्या हो सकता है जो बाकी दुनिया में सब लोग कर रहे हैं उससे कोई हट के हो। हो सकता है हमारी एक जो एंशंट ईस्टर्न विजडम है उसको दुनिया में कदर की निगाह से देखा जाता है, तो उसके बारे में बता सकते हैं कि टेल्स फ्रॉम माई ग्रैंडमा टाइप की कोई ऑर्गेनिक खाने या रेसिपीज़ के बारे में कोई विजडम, और उसको कहानी की सूरत में आप कैसे बता सकते हो। सो फाइंड योर नीश, जो कुछ यहाँ पे हो रहा है उसको देख के ये ना सोचें कि मैं भी यही करती हूँ, आप उसको देख के ये सोचें अच्छा मैं इसमें कौन सी चीज़ें जो अभी ऑलरेडी नहीं एड्रेस हो रही, व्हाट कैन आई डू दैट्स डिफरेंट। तो वी होप यू एंजॉय एक्सप्लोरिंग दिस एंड अदर सच ऑप्शंस।